बाप की 23वीं आयत से 24वीं आयत तक। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाह की खुशखबरी की मनादी करता और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमज़ोरी को दूर करता रहा। और यहाँ हम पढ़ते हैं कि यीशु एक साथ वो कितने काम कर रहा है। पहले तो वो सब जगह जाके, यानी कि गलील में जाके वो क्या कर रहा है, खुशखबरी के पैगाम को फैला रहा है। फिर वो क्या कर रहा है, बादशाही की मनादी कर रहा है। फिर वो क्या कर रहा है, लोगों की बीमारियों को दूर कर रहा है, उनकी जो अंदर कमज़ोरियाँ हैं उनको दूर कर रहा है। और अगर आज हम इस दौर में भी देखें तो खुदा के खादमीन जो खुदा की राह पर चलते हैं, यीशु मसीह के अहकामात पर अमल करते हैं, तो जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने, अगर हम मत्ती की इंजील में भी आखिरी बाब में पढ़ें तो वहाँ यीशु मसीह ने कहा है कि तुम जाकर क्या करो, कौमों में मनादी करो और उनको बाप और बेटा और रूह कुद्दूस के नाम से क्या दो, बपतिस्मा दो, और जो हुक्म मैंने तुमको दिए हैं तो वही उनको दो, ताकि वो इन बातों पर क्या करें, अमल करें। और अगर कोई ऐसा नहीं करता तो फिर क्या करता है, वो मसीह के मुखालिफ चलता है, कलाम के मुखालिफ चलता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पढ़ते हैं कि यीशु मसीह क्या है, वो तमाम गलील में क्या कर रहा है, फिर रहा है, लोगों को देख रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है कि किसको कलाम की ज़रूरत है, कहाँ कलाम की ज़रूरत है, कहाँ इनको आज़ादी की ज़रूरत है। और आज अगर हम पाकिस्तान में देखें तो यहाँ आज बहुत से गैर कौमों को तो हम छोड़ ही दें, हम अपने लोगों को देखें तो अपने लोग ही गिरफ्तार हैं, हम अपने मसीहों को देखें तो वही गिरफ्तार हैं, वही आज़ाद नहीं है, क्योंकि उन तक कलाम ही नहीं पहुँचता, उन तक खुदावंद यीशु की वो बातें ही नहीं पहुँचती कि जो पहुँचानी चाहिए। आज अगर हम देखें तो आखिर ज़माना के बारे में कोई नहीं बताता कि यीशु मसीह जो मनादी करता है, यीशु मसीह यहाँ कह रहा है बादशाही की खुशखबरी की मनादी कर रहा है। और बादशाही की खुशखबरी की मनादी ये है, वो कहता है कि बस तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक है। और मत्ती की इंजील में यीशु मसीह कह रहा है बस तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक है। और बादशाही कौन सी? बादशाही वो कि जब खुदा यीशु मसीह अब आएगा, आतिशी बादलों पर बैठकर, आतिशी बादलों पर आएगा, और जो तो उसके साथ चलते हैं, जो उसके कलाम पर अमल करते हैं, उनको तो क्या करेंगे, फरिश्ते उठा लेंगे, तो वो बादलों में उड़कर उसका क्या करेंगे, इस्तकबाल करेंगे। मगर जो जिस तरह के मैंने कहा कि आज हमारे मसीह आज़ाद नहीं है, तो फिर वो गैर कौमों के साथ ही क्या होंगे, वो रोंदे जाएंगे, कुचले जाएंगे, क्योंकि आतिशी बादल मेरे जो वो हैं जो आग के बादल होते हैं। जो अगर हम देखें आतिशी बादल कलाम मुक़द्दस में पढ़ें तो पुराने अहदनामा में हम पढ़ें तो जब कौम बनी इज़राइल जब जाती थी 40 साल वो बियाबान में रहे, तो जो आतिशी बादल था उनके सर से रात को होता था, उनको रात को रोशनी देता था, और दिन में वही बादल उनको क्या देता था, साया करता था। और ये वही बादल है जिस पे खुदावंद यीशु मसीह ने फिर आना है। पर अब वो साया नहीं करेंगे, अब वो आगे बरसाएंगे, क्योंकि उस वक्त तो शुरुआत थी, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने काम को पूरा कर दिया है, उसने सलीब पर अपनी जान दे दिया सबके लिए, तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठा है, और उसने कहा है कि तमाम हुआ, ये उसका काम ख़त्म हो गया है। अब जो काम है अब वो हमारा है कि हमने क्या करना है, कि बस क्या करना है, जिस तरह यीशु ने कहा कि बस तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक है। और जिस तरह यूहन्ना नबी कहता है कि वो भी यही कहता है, जब यीशु मसीह के आने से पहले तो वो भी यही कहता था कि क्या करो, तौबा करो। अब क्या है, दरख्तों की जड़ों पर कुल्हाड़ा रखा हुआ है, जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाएगा वो क्या होगा, काटा जाएगा और आग में डाला जाएगा। और ये आग वो नहीं है कि लम्हा भर की कि बुझ जाएगी, ये आग वो है कि जो जलती रहेगी, अब तक जलती रहेगी, और लोग भी उसमें जलते रहेंगे। तो इसीलिए खुदा यीशु मसीह यहाँ मनादी कर रहा है, और गलील में और हर इलाकों में क्या कर रहा है, फिर रहा है, वो लोगों की तलाश कर रहा है, वो भेड़ों की तलाश कर रहा है। तो वो कहता है कि जो मेरी भेड़ें होंगी वो तेरी आवाज़ को सुनेंगी, मेरे जो
جو اس کی بھیڑیں ہیں جو اس کی آواز کو سنتی ہیں وہ تو بچ جائیں گی، کیونکہ وہ اس سے چارہ لیں گی کہ خدا یسوع مسیح نے کلام کے بارے میں بتاتا ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے، اپنی جانوں کو محفوظ رکھنا ہے۔ اور کلام مقدس میں ہم پڑھیں تو لکھا ہے کہ تمہارے پوشاک کیا ہوں، صاف ہوں، ان میں نہ کوئی داغ ہو، نہ کوئی جھری ہو، نہ کوئی دھبا ہو۔ دھبے تو ضرور کی بات، اس پہ لکھا ہے کہ اس پہ کوئی جھری بھی نہ ہو، جیسے کہ سلوٹ پڑتی ہے نا، یہ بھی نہ ہو، یعنی کہ یہ چھوٹے گناہ ہوتے ہیں۔ آج ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ لوگ اس بارے میں نہیں بتاتے۔ پہلے جب میں چرچ میں دوسرے چرچ میں تھا تو وہاں بچوں کو گفٹ دیتے تھے، پر اب وہ گفٹ آنے بند ہو گئے کیونکہ کوئی کلام پر عمل نہیں تھا کرتا، اور وہ چھوٹی چھوٹی کتابچیں دیتے تھے، چھوٹی جس طرح اتنے ہاتھ کی، اور اس کے میرے پاس ابھی بھی پڑھی ہیں، تو اس میں کیا لکھا ہوتا ہے کہ تم نے نہ تو کسی کو کالا کہنا ہے، نہ کسی کو کہنا ہے کہ تمہاری ناک موٹی ہے، نہ تمہاری ناک ایسی ہے، نہ تمہارا قد چھوٹا یہ ہو، کہ یہ بھی گناہ ہے۔ یہ کلام میں لکھا ہے، میں پھر کسی وقت آپ کو بتاؤں گا۔ تو میرے جو پھر جب انہوں نے دیکھا کہ یہاں تو کوئی عمل ہی نہیں ہو رہا، بچے گفٹ دیتے ہیں، اور بڑے باکس ہوتے تھے، اور میرے بچوں کو بھی دیتے تھے، بڑے باکس ہوتے، ان میں باہر سے بچے اپنی جو پاکٹ منی ہوتی تھی اس میں سیونگ کرتے تھے، پھر یہاں کے بچوں کو بیچتے تھے، اور بعض اوقات ان میں سے ڈالر بھی نکلتے تھے، بچے خوش ہوتے تھے۔ مگر جب انہوں نے دیکھا کہ یہاں کوئی پرواہ نہیں کرتا، گفٹ لے لیتے ہیں، کلام پر عمل نہیں کرتے، کسی سے پوچھیں کسی کو آیت کا نہیں پتہ، کسی کو پوچھیں کسی کو کلام کا نہیں پتہ، تو پھر انہوں نے باہر سے وہ بند کر دیا پروگرام۔ اب وہ شاید کہیں اور ملکوں میں کرتے ہوں اور پاکستان میں نہیں کرتے۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ اگر وہ ہو سکے تو پھر اپنے چرچ میں وہ جاری کر دیں۔ تھوڑا سا ادھر آپ اس کو کریں گے تاکہ یہ بھی دکھ جائے نا، یہ دکھ جائیں بچے کو، تو میں وہ کوشش کر رہا ہوں کہ وہ ہو جائے پروگرام دوبارہ شروع۔ تو میرے کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح یسوع مسیح یہاں ایک ساتھ سارے کام کر رہا ہے، ایک ساتھ سب کی فکر کر رہا ہے، تو آج اس کے خادم بھی ایسے ہی ہونے چاہیے کہ پہلے تو سب کی فکر کریں، سب کو کلام سنائیں، سب کو توبہ کی منادی کے بارے میں بتائیں، اور آنے کی خوشخبری دیں کہ بادشاہی نزدیک ہے، خدا یسوع مسیح آنے والا ہے۔ کہ جس طرح اب ہم دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ کال پڑ رہے ہیں، زلزلے آ رہے ہیں، سیلاب آ رہے ہیں، طوفان آ رہے ہیں، آنکھیں کھل رہی ہیں۔ تو جس طرح آپ نے شاید سنا بھی ہو کہ پہلی موڑ، دوسری موڑ، تیسری موڑ، چوتھی موڑ، اب یہ موڑیں ساری کھل رہی ہیں، کیونکہ خدا نے اب یہ اپنا کیا کرنا ہے، وائنڈ اپ کرنا ہے کلام، اب کام، اور اب کیا کرنا ہے، اس دنیا کو سمیٹنا ہے۔ اور جس طرح ہم کلام مقدس میں پڑھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ساری دنیا ہے، یہ سمیٹی جائے گی، یہ غائب ہو جائے گی، اور پھر نیا یروشلم آئے گا۔ ہاللیلویہ۔ تو آپ نے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ جس طرح خدا یسوع مسیح یہاں منادی کر رہا ہے، خوشخبری کے پیغام پھیلا رہا ہے، لوگوں کو شفا بھی دے رہا ہے، اور لوگوں کو کیا کر رہا ہے کہ توبہ کی منادی بھی کر رہا ہے۔ اور میزو جب آپ اپنے آپ کو جانچیں گے اس کلام کے مطابق، جب آپ یہ تینوں باتیں اپنے اندر پائیں گے، تو پھر آپ شفا بھی پائیں گے، آپ توبہ بھی کریں گے، آپ خدا کی راہ پر بھی چلیں گے، اور آپ اس سے برکت بھی پائیں گے۔ کہ جس طرح یہاں وہ لوگوں کی ہر طرح کی بیماریاں، کمی کمزوریاں دور کر رہا ہے، آج سے کتنے سال پہلے، 2026 سال پہلے، ابھی 2026 ہے، 2026 ہے نا، تو یہ مسیح کی پیدائش سے لے کے اب تک 2026 سال ہے۔ تو جب یسوع مسیح اس وقت جب کوئی ڈاکٹر نہیں تھا، جب کوئی ڈائگنوز نہیں کر سکتا تھا، جب کوئی ہاسپٹل نہیں تھا، جب کوئی میڈیسن نہیں تھی، کوئی ایسے انفیکشن کے لیے کوئی دوائی نہیں تھی، تو یسوع مسیح اس وقت صحیح کر رہا تھا۔ تو یسوع مسیح آج بھی وہی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ یسوع مسیح کل، آج، بلکہ اب تک یکساں خداوند ہے۔ سو میری ہم نے اس کی کلام پر عمل کرنا ہے۔ ہم نے لوگوں کو نہیں دیکھنا کہ لوگ اگر آپ کو مذاق بھی کر رہے ہیں کہ آپ وہاں جا رہے ہیں، آپ کیوں جا رہے ہیں، اس لیے جا رہے ہیں، لالچ ہے، آپ کو کسی کی بات پہ عمل نہیں کرنا، آپ کو خدا کی بات پر عمل کرنا ہے، خدا کی بات کو سننا ہے کہ یہ خدا آپ کو دیتا ہے، یہ گفٹ اگر دیتا ہے تو خدا آپ کو دیتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو کچھ بھی کہتا ہے تو آپ نے اس پہ عمل نہیں کرنا کہ لالچ میں جا رہے ہیں۔ اگر آپ یہ گفٹ، خدا کے گفٹ آپ دیں گے تو خدا اس میں برکت ڈالے گا، پھر خدا مزید آپ کو بڑھائے گا۔
آپ کے روزگار میں کاروبار میں وہ برکت دے گا، اور جو کلام آپ سنیں گے اس پہ عمل کریں گے تو پھر خداوند کی برکات آپ پر نازل ہوتی رہیں گی ہر روز، ہر وقت، ہر لمحہ۔ تو خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت بخشے، آمین۔ آئے میں اپنے صدر کو جھکائیں گے، اپنی آنکھ کو بند کریں گے۔